अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप भी इस चीज़ से इत्तफ़ाक़ करेंगे कि KPK में पहला मर्द का बच्चा वज़ीर आला बना है जो डरने की बजाय उल्टा धमकियां लगा रहा है कि तुम्हारी ऐसी की तैसी करके दिखाओ मुझे गिरफ़्तार। अब इसके जवाब में अली अमीन गंडापुर ने मरियम नवाज़ को ही गिरफ़्तार करने का ऐलान कर दिया है। सारी सिचुएशन आपके सामने रखते हैं कि इससे कैसे दो सूबों में खाना जंगी हो सकती है। एस्टेब्लिशमेंट को क्यों अली अमीन गंडापुर से अब नहीं बिगाड़नी चाहिए, आपके सामने रखते हैं। साथ डोनाल्ड लू की हेयरिंग के दौरान ब्रैड शेरमैन ने पाकिस्तानी जर्नल्स पर किस पाबंदी का जिक्र कर दिया है कि उन पर भी पाबंदी लगाई जाए, वो आपके सामने रखेंगे। और ये है वखान कॉरिडोर, इस पर पाकिस्तान कब्जा क्यों करना चाह रहा है, अफगान कमांडर ने क्या धमकी लगाई है, ये सारी अपडेट्स इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले मरियम नवाज़ और अली अमीन गंडापुर के मामले पर बात कर लेते हैं। आपकी राय में दोस्तों, क्या अली अमीन गंडापुर को KPK पुलिस की मदद लेनी चाहिए? अगर मरियम नवाज़ अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ पंजाब पुलिस को इस्तेमाल करती हैं तो अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करें। अब अली अमीन गंडापुर के गिरफ़्तारी के ऑर्डर पर किस गुस्से में उन्होंने इसका जवाब दिया है, आप ये उनका बयान सुने पहले अली अमीन गंडापुर का। शराफा की ज़बान को समझ नहीं आ रही है, मेरा भी अंदाज़ा है कि इनको शराफा की ज़बान समझ नहीं आ रही है, या ये समझ रहे हैं कि हमारा सूबा जो है, हमारे सूबे के जो लोग हैं, या हम बहुत कमज़ोर लोग हैं। तो अगर इनका ये ख्याल है कि इस तरीके से जिस तरह ये पंजाब ने शुरू किया हुआ है, अब से नहीं बहुत टाइम से इन्होंने ये शुरू किया हुआ है कि चाहते हैं कि बैन सूबाई मामलात में जो है लोगों के आपस में लड़ाई हो, जो पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं है। ये चाहते हैं ये बात, और हम इस चीज़ से गुरेज कर रहे हैं, बार बार गुरेज कर रहे हैं। हम नहीं चाहते ये चीज़। इनको अब बहुत अगर शौक चढ़ा हुआ है इस चीज़ का, तो फिर मैं तो यही कहूँगा कि मेरे पे जो इन्होंने FIR काटी हैं, मेरे वर्कर्स पे काटी हैं, मेरी लीडरशिप पे काटी हैं, मुझे पता है कि इनमें 99.9% ये सारी FIR फेक है, ये विक्टिमाइजेशन है, ये बदमाशी है जिन्होंने की है, और ये काफ़ी साल उसकी वजह से हमारे लोगों को विक्टिमाइज किया है, जेलों में डाला है। अभी तक लोग जेलों में हैं, कोई जमानतों पे हैं, बार बार वारंट निकाले जाते हैं उनके। तो अगर इनको ये शौक है और इनको लगता है बड़े बदमाश हैं, तो मैं इनको चैलेंज करता हूं कि आ जाओ, आप मुझे गिरफ्तार कर लो। मैं आपकी गैरत देखता हूं कि आप कैसे गलत पर्चे काट के गिरफ्तारियां करते हो। कोई मेरे सूबे के लोग इतने कमजोर नहीं है, इंशाल्लाह अपना तहफ़्फ़ुज़ करना भी जानते हैं, अपने वज़ीर आला का तहफ़्फ़ुज़ करना भी जानते हैं, अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना भी जानते हैं। तो ये आए और आके जरा मुझे गिरफ्तार करें आकर, ताकि पता चले कि इनमें कितना जोर है और कितना दम है, और हम भी बता सके लोगों को कि हमारे में कितना जोर है और हमारे में कितना दम है। तो मैं वेलकम करता हूँ इनको, ये आए, और इंशाल्लाह जब ये आएंगे तो फिर मैं इनको बताऊंगा कि हक पे कौन है, सच पे कौन है, और कौन यहाँ पे बदमाश है, और कौन अपना तहफ़्फ़ुज़ जानता है, और कौन क्या कर सकता है। अब अगर इनको इस चीज़ का शौक है तो फिर वही बात है, मैदान भी हाजिर है, घोड़ा भी हाजिर है, सवार भी हाजिर है। फिर मैदान छोड़ के भाग ना जाए, क्योंकि इनका पिछला रिकॉर्ड भी ऐसा है कि फिर मैदान छोड़ के भागते हैं। बगैर मैंडेट के बैठी हो तो मरियम, तुम वज़ीर आला बन चुकी हो, तुम्हारे पास मैंडेट है, तुमने मैंडेट चोरी किया हुआ है, तुम्हारी हुकूमत जैली हुकूमत है, मैंडेट चोरी की हुई हुकूमत है, न तुम्हारे पास अवाम की ताकत है, न तुम्हारे पास अवाम का वोट है। अपनी हद में रहो, अपनी हदों को क्रॉस ना करो। तुम एक औरत हो, हमारा कल्चर नहीं है कि औरत के बारे में बात की जाए। तुम वज़ीर आला बन गई हो, वो भी बगैर मैंडेट के। इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हें हरतों से बाज नहीं आ रही हो। हरतों से बाज आ जाए, पंजाब की हुकूमत बाज आ जाए। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, आखिरी वार्निंग दे रहा हूँ, इनको भी दे रहा हूँ और वफाकी हुकूमत को भी दे रहा हूँ कि आप बाज आ जाओ इन चीजों से। अगर आप बाज नहीं आओगे फिर हम आपको बताएंगे कि आप हमारे से हुकूमत करते कैसे हैं। ये कोई मजाक नहीं बना हुआ यहाँ पर कि पहले मैंडेट चोरी किया हुआ है हमारा, उसके ऊपर हम जो है आराम से अपना एक जायजा अदिया से मांग रहे हैं, और आप ऊपर से बदमाशी करके, ब्लैकमेलिंग करके कि जी हम पर्चे और काट देंगे, हम आप पे वारंट निकाल देंगे। तो मरियम मैडम तो सुन लो एक बात, ये मेरा पैगाम है तुम्हें, स्पेशली मरियम नवाज को। एक मर्द होगा अच्छा मुझे नहीं लग रहा, लेकिन मैं मरियम नवाज को नहीं, वज़ीर आला पंजाब को मैसेज दे रहा हूँ। तुम्हारे बाप नवाज शरीफ पे, ये मेरे घर के साथ 100 फुट पे एक थाना है, कैंट थाना, उस पर गद्दारी की FIR हुई पड़ी है। तुम्हारी पार्टी के और लोगों में भी हुई पड़ी है। जरदारी साहब जो सदर साहब बैठे हुए हैं उन पे भी हुई पड़ी है। फिर ऐसा ना हो कि मैं वो FIR निकलवा के, आपके भी वारंट निकलवा के आपके घर पुलिस भेज रहा हूँ। इसलिए इज्तनाब करो इन बातों से, और जो गलत FIR की हैं इनको ठीक कर लो। ये मेरा पहले आजिज़ी के साथ एक रिक्वेस्ट है, इल्तिजा है। और फिर अगर शौक है इनको बदमाशी का, फिर मैं इनको उस तरह भी जवाब देने का इंशाल्लाह शुक्र ताकत भी रखता हूँ, और इंशाल्लाह फिर जवाब दे भी सकता हूँ। अब KPK में मरियम नवाज़ के खिलाफ FIR है। अगर अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करने की कोशिश होती है तो मरियम नवाज़ को भी KPK पुलिस गिरफ्तार करेगी,
کیونکہ بے شک علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ رہتے ہیں یا نہیں، لیکن کے پی کے میں پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی دوسری اب حکومت بن ہی نہیں سکتی، کیونکہ پی ٹی آئی کے پاس اس وقت 90% وہاں پر سیٹیں ہیں۔ اس لیے اسٹیبلشمنٹ کو اب سمجھ جانا چاہیے کہ یہ بندہ کوئی پرویز خٹک یا محمود خان نہیں ہے، بلکہ یہ علی امین گنڈاپور ہے۔ اگر ایک تھپڑ اس کو مارو گے تو وہ آگے سے 2 مارے گا، اور پرویز خٹک کی طرح کمپرومائز نہیں کرے گا کہ مجھے گرفتار نہ کرو، میں مائننگ پالیسی کو نہیں چھیڑتا، میں اس مافیا کو نہیں چھیڑتا۔ تو اب عوامی حکومت ہے، اب ریفارمز آ کر ہی رہیں گی کے پی کے میں۔ اب مریم نواز کیسے اپنے عہدے کا دوستوں غلط استعمال بھی کر رہی ہیں، ایک ویڈیو بھی اس حوالے سے آئی ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مریم نواز کے لیے عوام نہیں، ان کی ذات زیادہ اہم ہے۔ یہ ویڈیو آپ ذرا دیکھیں کہ وہ کون سی روڈ بنوا رہی ہے۔ جاتی عمرہ روڈ جو بالکل نیو کارپیٹ صاف ستھرا روڈ تھا، لیکن مریم نواز کے وزیر اعلیٰ بنتے ہی اس کو اکھاڑنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ پتہ نہیں کتنے دن کی گورنمنٹ ہے ہماری، میں نے کس دن وزیر اعلیٰ کی کرسی سے فارغ ہو جانا ہے، چوری کی سیٹ لے کر بیٹھی ہوں، چوری کی وزیر اعلیٰ بنی ہوں، تو کیوں نہ کہ جلدی سے جلدی اپنے گھر کی سڑک دوبارہ سے کارپیٹ اچھی سے نہیں بنوا دوں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سڑک بالکل نہیں ہے، پہلے صاف ستھری، کسی قسم کی کوئی ٹوٹ پھوٹ نہیں تھی، تو یہ مشین لگا کے اس کو اکھاڑا جا رہا ہے، اور اکھاڑنے کے بعد نیو کارپیٹ سڑک بنائی جائے گی۔ یہ یعنی کہ مال مفت دل بے رحم عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے، اور اس سے فی الفور جو وہ کام کر رہی ہے وہ اپنے یعنی کہ گھر کی سڑک نئی بنانی شروع کر دی ہے، جو پہلے بھی بالکل نہیں تھی۔ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ بالکل نئی سڑک تھی، یہ سائڈیں دیکھیں کھڑی ہوئی ہیں، اور درمیان سے بالکل۔ تو دیکھا دوستو آپ نے، عمران خان نے تو تحفے میں ملی گھڑی کو فروخت کیا تھا کہ چلو قومی خزانے سے پیسہ نہ خرچ ہو، میں یہ بیچ کر اپنی سڑک بنوا لیتا ہوں، جبکہ وہ قومی خزانے سے بھی رقم لے سکتے تھے، وزیر اعظم تھے وہ، لیکن انہوں نے قوم کا پیسہ نہیں استعمال کیا۔ اب آپ بتائیں کہ عمران خان نے جو سڑک بنائی گھڑی بیچ کر وہ ٹھیک تھی، یا جو مریم نواز یہ بنا رہی ہیں قوم کے پیسوں سے اپنے گھر کی سڑک وہ ٹھیک ہے؟ فیصلہ عوام کا۔ اب دوستو آتے ہیں ڈونلڈ لو کی ہیئرنگ کی طرف، یہ سنیں بریڈ شرمین نے اس سے کیا سوال کیا۔ We allow the top generals in Pakistan to visit the United States when American citizens can't leave Pakistan and come to the United States. We then have the vote tabulation system, and they have banned the bat, the symbol of the PTI, then they banned the batsman. And this is, I mean, there have been flaws in other Pakistani elections, but this is perhaps the greatest flaw. تو اس میں امریکیوں کو بھی رگڑا لگایا شرمین نے کہ پاکستان کے ٹاپ جرنلز کو امریکہ میں آنے کی اجازت کیوں ہے۔ انہوں نے ظاہر ہے حال ہی میں جو دورے ہوئے ہیں اس پر اشارہ کیا کہ وہ امریکہ میں آتے ہیں، لیکن جو امریکی پاکستانی شہری ہیں ان پر پابندیاں لگائی ہوئی ہیں پاکستان نے کہ وہ امریکہ نہیں جا سکتے، جیسے کہ ختیجہ شاہ اور کئی اور دوسرے امریکی شہری ہیں جو پاکستان میں آئے تھے اور دوبارہ 9 مئی کے بعد وہ واپس نہیں گئے۔ اس پر بھی ڈونلڈ لو نے کہا کہ ہم اس پر بھی انکوائری کریں گے کہ کیوں ایسا ہوا امریکی شہریوں کے ساتھ پاکستان میں۔ تو یہاں ایک طرح سے بریڈ شرمین نے یہ مطالبہ بھی کیا کہ آپ بھی پاکستانی جرنیلوں پر پابندی لگائیں کہ وہ بھی یہاں نہیں آ سکتے اگر امریکی شہری نہیں آ سکتے امریکہ میں۔ تو باتوں باتوں میں انہوں نے یہاں پر یہ اشارہ دیا جو کہ بہت خطرناک ہو سکتا ہے ان فیوچر میں پاکستان کے لیے۔ تو اب پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی یہاں پر معاملات بگڑ سکتے ہیں، کیونکہ اکتوبر میں ٹرمپ نے آ جانا ہے، اور پھر اس کے بعد پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی حالات بہت زیادہ خراب ہونے والے ہیں۔ اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے ہی معاملات کو ٹھیک کر لیا جائے عمران خان کے ساتھ۔ اس کے علاوہ دوستو آپ کو افغانستان سے متعلق اہم ڈیٹیلز بتاتے ہیں۔ یہ ہے وخان راہداری، یہ جو صرف ایک چھوٹی سی راہداری ہے جو چین اور افغانستان کو آپس میں ملاتی ہے، اب اس پر قبضے کا اشارہ پاکستان نے دے دیا ہے، اور اس پر افغان کمانڈر کا بھی رد عمل سامنے آیا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ بلوچستان کے وزیر اطلاعات ہیں جان اچکزئی، انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ اگر پاکستان میں ایک اور دہشت گرد حملہ ہوتا ہے، طالبان کو پہلے ہی خبردار کیا جا چکا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا، پاکستان تیزی سے افغانستان میں داخل ہوگا اور وخان راہداری پر قبضہ کر کے وسطی ایشیا سے براہ راست منسلک ہوگا۔
اب یہ راہداری اگر پاکستان کے پاس آتی ہے تو پاکستان وسطی ایشیائی ممالک سے منسلک ہو جائے گا اور افغانستان کی ضرورت پھر پاکستان کو نہیں ہوگی، اور اگر افغانستان سے یہ علاقہ چھین لیا گیا تو پھر افغانستان اور چین کا جو کنیکشن ہے وہ ختم ہو جائے گا، جو کہ افغانستان یا چین دونوں نہیں چاہیں گے کہ ایسا ہو۔ اب اس پر افغان کمانڈر عبدالحمید خراسانی نے کہا کہ ہمیں دھمکیاں دینا بند کرو، ہم نے برطانیہ، رشیا، امریکہ جیسے بڑے بڑے امپائرز کو شکست دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہمیں دھمکی دے رہے ہیں کہ یہ واخان کوریڈور پر قبضہ کر لیں گے، جبکہ ان کے اپنے ہی شہری ٹی ٹی پی کی صورت میں ان کو نشانہ بنا رہے ہیں، ان کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ تو اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ اس کمانڈر نے کی۔ اس کے جواب میں پھر خان اچکزئی نے کہا کہ تو نمک حرام قوم کون ہے؟ اس سوال کا آسان جواب بدقسمتی سے افغان ہے، کیونکہ طالبان رہنما بھول گئے جب 2 دہائی قبل پاکستان نے اپنے دروازے کھولے اور گرم جوشی سے گلے لگائے۔ وہ 20 سال پاکستان میں پلے بڑھے تھے، ان کی دولت اور کاروبار یہی تھے، وہ پاکستانی شناختی کارڈ استعمال کرتے تھے اور جب بھی سفر کرتے تھے پاکستانی پاسپورٹ ان کی جیب میں ہوتے تھے۔ ان کے گھر کوئٹہ، پشاور اور کراچی میں تھے۔ اب وہ دہشت گردوں کی حمایت کر کے پاکستان کی پیٹھ میں چھرا گھونپ رہے ہیں۔ آج بھی 50 لاکھ افغان ہمارے مہمان ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پلانز تو بن رہے ہیں کہ کچھ افغان علاقوں پر قبضہ کیا جائے اگر افغانستان سے دہشت گردی دوبارہ سے پاکستان میں ہوتی ہے تو۔ لیکن اگر پاکستان ایسا کرتا ہے تو ایک لمبی جنگ وہ افغانستان سے چھیڑ دے گا، جس سے 10-15 سال تو پھر دونوں ممالک کے تعلقات ٹھیک نہیں ہونے والے ہیں۔ تو یہاں پر جو بھی فیصلہ ہونا ہے وہ سوچ سمجھ کر پاکستان کو کرنا ہوگا۔